बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक बार फिर अपने मजबूत आसाब की मदद से अपने सारे सियासी मुखालफिन के साथ साथ उनके हैंडलर्स को भी चारों शाने चित कर दिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मजीद तोसी लेने से इनकार कर दिया है। उनके इस इनकार के पीछे क्या वजह है और अब नया आर्मी चीफ कौन होगा, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। मरियम नवाज ऐसी सूरत हाल में एक नई गेम डालने के लिए लंदन रवाना हो चुकी हैं। अहम तरीन मुलाकातों में क्या तय किया जा रहा है, तफसीलात आपको बताएंगे। और आपको यह भी बताएंगे कि इमरान खान का कार्ड क्यों कर कामयाब ठहरा, क्यों कर चल गया, और फाइनल और हतमी कॉल कैसे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की होगी। पाकिस्तान के सियासी मामलात और हालात दिन ब दिन बड़ी तेजी के साथ तब्दील हो रहे हैं। इमरान खान मुमकिना तौर पर अगले 7 से 10 दिनों के अंदर लॉन्ग मार्च के हवाले से अहम तरीन ऐलान कर सकते हैं। लेकिन इसी दौरान आज की अहम तरीन और बड़ी खबर इस्लामाबाद के साथ साथ मुल्की और बैनुल-अक़वामी हलकों में बड़ी हैरत के साथ सुनी गई, जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इस बात का इंदिया दिया कि वो मुद्दत मुलाजमत यानी 29 नवंबर को अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल होने पर सुबकदोश हो रहे हैं और वो कोई एक्सटेंशन नहीं लेंगे, मजीद एक्सटेंशन नहीं लेंगे। वादे के मुताबिक उन्होंने ये भी कहा कि मुसल्लह फ़ौज खुद को सियासत से दूर कर चुकी हैं और अब वो इसी तरह से रहना चाहती हैं। पाकिस्तानी सफारतखाने में वाशिंगटन में उनके एजाज़ में था ज़ोहराना, जहां पर शुरका से गैर रस्मी गुफ्तगू उन्होंने की और एक बम्बारमेंट। बड़ी खबर पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर सामने आई जब उन्होंने कहा कि मुसल्लह फ़ौज ने खुद को सियासत से दूर कर लिया है, अब मुसल्लह फ़ौज इसी तरह से रहना चाहती हैं। आप गुज़श्ता 6 माह के अंदर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का जो मुल्की सियासत के अंदर किरदार था, उससे इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या वाकई आर्मी चीफ का ये जो बयान है कि मुसल्लह फ़ौज ने खुद को सियासत से दूर कर लिया है, पाकिस्तान के सियासी हल्के उनके इस बयान को तस्लीम करने के लिए तैयार हैं या नहीं। अपनी दूसरी 3 साला मुद्दत पूरी होने पर सुबकदोश होने के बारे में एक सवाल पर उन्होंने कहा कि मैं अपने वादे पर अमल करूँगा। वाज़ेह रहे कि चंद माह कबल जब मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत ने इक़्तिदार संभाला था तो DGISPR की जानिब से, जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से इस बात का ऐलान किया गया था एक मीडिया ब्रीफिंग के दौरान कि आर्मी चीफ अब कोई मजीद एक्सटेंशन नहीं लेने जा रहे, और आज उन्होंने वाज़ेह तौर पर इसका इंदिया दिया। पाकिस्तानी सफारतकारों से भी उन्होंने खिताब किया और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान मजबूत मईशत के बगैर अपने अहदाफ हासिल नहीं कर सकता। अब इसका बैकग्राउंड क्या है, मामला क्या है, आपको याद होगा इसी प्लेटफॉर्म पर हमने ये खबर ब्रेक की थी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से आसिफ जरदारी ने नवाज शरीफ को यह मशवरा दिया है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 6 माह की तोसी कर दी जाए, ताकि उन 6 माह के दौरान अप्रैल के महीने में जो जर्नैल रिटायर्ड होने जा रहे हैं, सीनियर तरीन 4 जर्नैल, वो रिटायर हो जाएं जो कि अगले आर्मी चीफ के मुमकिना तौर पर उम्मीदवार हैं। और ख़ास तौर पर जनरल फैज़ हमीद के मुतल्लिक इस किस्म की खबरें थीं कि मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत उन्हें आर्मी चीफ के जो लिस्ट है उसमें से जो है वो उनको खारिज करना चाहती है, निकालना चाहती है। हालांकि वो सीनियरिटी लिस्ट के ऊपर मौजूद हैं और आसिफ जरदारी की जानिब से जनरल आमिर का नाम भी सामने आया था। फिर यह खबर भी आई कि मौलाना फजल रहमान ये चाहते हैं कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में 1 साल की तोसी कर दी जाए, क्योंकि आइन और कानून के मुताबिक उनका ये ख्याल था, आइनी कानूनी माहिरीन का भी, कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की इस वक्त जो उम्र है आइन और कानून के मुताबिक उस एज लिमिट के हवाले से ये गुंजाइश उस कानून में मंजूर है जो कि 2019 में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को तोसी देते वक्त कानून साजी की गई थी। फिर इमरान खान का एक अहम तरीन इंटरव्यू कामरान खान के प्रोग्राम में सामने आया, जिसमें इमरान खान ने इस तरफ इशारा किया था कि नए आर्मी चीफ की तैनाती के बाद जो है वो नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले जो है वो इलेक्शन कराए जाने चाहिए। और इमरान खान ने यह कहा था कि उस वक्त तक इस मामले को होल्ड कर लिया जाए, जिसका मतलब ये लिया गया था। बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर्कल्स की जानिब से ये पैगाम भी भिजवाया गया था इस्टेब्लिशमेंट को कि अगर फरवरी के महीने में इलेक्शन करा दिए जाएँ तो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में 3 माह की तोसी यानी 28 फरवरी तक ये तोसी हो सकती है। और फिर नई हुकूमत इक़्तिदार संभालने के बाद मार्च में नए आर्मी चीफ का जो है वो इंतखाब कर सकती
سکتی ہے، اور اس وقت آرمی چیف کی سینیئرٹی لسٹ پر وہی 4 جرنیل جن کا میں ذکر کیا کرتا ہوں جو کہ اس وقت بھی سینیئرٹی لسٹ کے اوپر موجود ہیں، جن میں جنرل فیض بھی ہیں، جنرل اظہر عباس بھی ہیں، جنرل سائر شمشاد ہیں اور جنرل نعمان محمود ہیں۔ ترتیب سے اگر دیکھا جائے تو جنرل سائر شمشاد، پھر جنرل جو ہے وہ اظہر عباس، اس کے بعد جنرل نعمان محمود اور پھر جنرل فیض۔ لیکن اہم ترین معاملہ کیونکہ 27 نومبر تک موجود ہیں، اس وقت جو ٹاپ لسٹ کے اوپر موجود ہیں سید عاصم منیر، اگر یہ جو ہے وہ معاملہ اب آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ کے اعلان کے بعد کہ وہ نئی توسیع نہیں لے رہے، دوبارہ توسیع نہیں لے رہے، اور سمری اگر 27 نومبر سے پہلے موو ہوتی ہے تو پھر جنرل عاصم منیر کا نام ٹاپ آف دی لسٹ ہوگا۔ مریم نواز اس تمام تر صورتحال کے اندر لندن روانہ ہوئی ہیں۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف نے آصف زرداری کی خواہش پر غیر جو ہے وہ جو کچھ غیر جانبدار حلقے ہیں ان کی جانب سے بالواسطہ طور پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو یہ پیغام بھجوایا تھا، اور بدلے میں ان کے کچھ مقاصد سے اور کچھ ڈیل کرنے کی کوشش کی گئی تھی ان مقاصد کے حوالے سے نئے آرمی چیف کے حوالے سے، جس پر جو ہے وہ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے انکار کر دیا ہے نئی توسیع لینے سے۔ اس صورتحال کے اندر مریم نواز شریف کے ساتھ مشاورت کرنے کے لیے فوری طور پر لندن پہنچی ہیں۔ کچھ نئی اہم ترین بڑی ملاقاتیں وہاں پر وہ کرنے جا رہی ہیں، اور ان ملاقاتوں کے اندر اب اس نئی پیدا ہونے والی صورتحال کے بعد آرمی چیف کے نام پر غور ہوگا۔ اگر یہ دیکھا جائے، اگر یہ سوچا جائے اور اس بات کے اوپر بھی غور کیا جائے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی گزشتہ دنوں عمران خان سے ہونے والی ملاقات، اور بعض ذرائع کے مطابق 2 ملاقاتوں کے بعد حکومت کچھ بکھلائی سی نظر آ رہی تھی کہ شاید عمران خان اور آرمی چیف جو ہیں وہ جنرل قمر جاوید باجوہ اور کچھ معاملات پر وہ ایک پیج پر ہیں، کیونکہ عمران خان نے جو میرٹ کے حوالے سے بات کی تھی، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے بھی اس ملاقات میں ہمارے ذرائع کے مطابق یہی کہا کہ بالکل میرٹ کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جانا چاہیے، اور یقینی طور پر جو پہلے 4 سے 5 جرنیل ہیں ٹاپ آف دا لسٹ، انہی کے ناموں میں سے ایک نام کو آرمی چیف کے لیے تعینات کیا جانا چاہیے۔ اب اس نئی صورتحال کے اندر جب آصف زرداری کی جانب سے اس بات پر زور دیا جا رہا ہے، جو کہ ان دنوں بیمار ہیں اور اس ساری گیم سے آؤٹ ہو گئے ہیں، اور شہباز شریف نے اس دوران بلاول بھٹو سے بھی رابطہ کیا ہے، مریم نواز جو کہ ایک قسم کی سیاسی جانشین ہے نواز شریف کی، وہ مشورے دینے کے لیے کم و بیش 2 سے 3 ہفتے وہ لندن میں گزارنے کا ارادہ رکھتی ہیں، اور آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے سمری موو ہونے سے پہلے وہ وہاں پر اہم ترین اور بڑی ملاقاتیں کریں گی۔ دوسری جانب عمران خان کی جانب سے ایک اہم ترین کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے جایا گیا تھا، نیب ترامیم کے خلاف درخواست تھی۔ آج اس کیس کی سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منصور علی شاہ پر مشتمل یہ 3 رکنی بینچ، اور کافی عرصے سے اس کی سماعت ڈیو تھی۔ عمران خان بار بار یہ بات کر رہے تھے، اور اس کے بعد جب مریم نواز کو ریلیف ملا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے نیب کے کیس کے اندر، تو اس کے بعد پھر اس کیس کو سپریم کورٹ میں لگایا گیا، اور آج کچھ اس قسم کے ریمارکس بھی جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے سامنے آئے کہ کیا پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون کو عدالت بدل سکتی ہے، جس پر عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے جو وکیل ہیں خواجہ حارث، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ماضی میں اس قسم کی جو مثالیں ہیں وہ موجود ہیں، اور ابھی اس کے اوپر بات چیت ہو رہی ہے، ڈیبیٹ اس کے اوپر جو ہے وہ دونوں جانب سے جو ہیں وہ دلائل دیے جا رہے ہیں۔ اور آج کی جو اس کے اندر جو کرکس ہے وہ یہی ہے کہ جسٹس اعجاز الحسن کا یہ کہنا تھا کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ شریعت اور آئین اور قانون اور اسلام کے تابع ہے، ان تمام تر چیزوں کو دیکھ کر ہی جو ہے وہ تمام تر چیزیں کی جا سکتی ہیں۔ ماضی قریب میں مثال موجود ہے کہ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی جانب سے بھی بعض ایسی قانون سازیاں جو پارلیمنٹ کے اندر کی گئیں وہ واپس کر دی گئی تھیں، تو مثالیں اس لیے اس حوالے سے موجود ہیں۔ اسلام آباد کے باخبر حلقوں کا یہ کہنا ہے کہ نہ صرف یہ کیس بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے استعفوں کا کیس جو کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جا رہا ہے، جس کے اوپر اسد عمر کا بیان بھی سامنے آ چکا، اور جسٹس عطر بن اللہ کل اس کیس کی سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ بڑے کیسز ہیں یہ، پاکستان کی عدالتی تاریخ کے اندر بڑے دن ہیں، اور اس 1 ماہ کے اندر پاکستان کے مستقبل کی سیاست کے حوالے سے اہم ترین فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی فائنل کال ہوگی تمام تر معاملات کے اوپر، کیونکہ اس دوران عمران خان لانگ مارچ کو اسلام آباد کی جانب لے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس حوالے سے آج عمران خان لاہور پہنچے ہیں، اور لاہور میں جو بھی پنجاب کی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت ہے ان کو اس لانگ مارچ کو کامیاب بنانے کے حوالے سے تمام تر جو ہدایات ہیں وہ جاری کر دی گئی ہیں۔ اس طرح آئندہ 72 گھنٹے پاکستان کی سیاست کے اندر انتہائی اہم ہیں۔ آرمی چیف کا امریکہ سے دورے سے واپسی کے بعد جو ہے وہ ان کی اہم ترین ملاقاتیں پاکستان میں، پاکستان کے مستقبل میں جو ہے وہ عسکری قیادت کیا سوچنے جا رہی ہے پاکستان کے سیاسی معاملات کے حوالے سے، وہ ملاقاتیں اس چیز کا اشارہ ہوگی۔
صدراعظم مریم نواز کی لندن میں اہم ترین ملاقاتیں بھی یقینی طور پر یہ تاثر قائم کرنے میں کامیاب رہیں گی کہ اس وقت مریم نواز جو ہیں وہ حمزہ شہباز اور شہباز شریف کے مقابلے میں نواز شریف کی جانشین ہیں، وہی معاملات کو آگے لے کر چل رہی ہیں۔ لیکن اسی دوران عمران خان کے پاس جو ہے وہ بھرپور سیاسی ٹرمپ کارڈ اس وقت بھی موجود ہے۔ عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ وہ جس وقت چاہیں اپنے جو ہے وہ اس ساری گیم کو اپنے حق کے اندر فولڈ کر سکتے ہیں، موڑ سکتے ہیں، اور وہ اس کے لیے بہترین وقت کا انتظار کر رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد